مجمع میرا پاک اللہ تعالیٰ کو زندہ و سلامت رکھے، میرا اللہ تعالیٰ عبادت قبول فرماوے، شاہ صاحب دا نظر نیاز خرچ اخراجات میرا اللہ قبول فرماوے۔ سر جی اجازت ہے؟ جی بھائی جان، کوئی طبیعت ایڈے سیریس نہ تھی، ہو مہربانی فرماؤ، سونے سونے چہرے نال فضیلت سنو، ایڈی سونی ایڈی سونی میں ابتدا کرے سا، دل ٹھہروے سن، میرے پاس تو دکھائے لالا، ایک مچلتی ہوئی تلوار ابھی باقی ہے۔ سر مہربانی، کیا بات ہے، کیا بات ہے، ایک مچلتی ہوئی تلوار، چاچا جی ایک مچلتی ہوئی تلوار ابھی باقی ہے، انتقام شائع ابرار ابھی باقی ہے۔ مرشد لالے، ہیلو، میں کو پتہ ہے تجھے تھک گئے ہو، میں کو پتہ ہے سویر دا سڑن والے آخر بندے تھک گئے نا، لیکن تسا تھک نہیں سکتے، تہاڈی فطرت وچ تھکاوٹ کوئی نہیں، امام حسین دے ذکر دی تھکاوٹ ہے ہی نہیں، ہنے بھی کھائے، ہنے بھی کھائے، ایک مچلتی ہوئی تلوار ابھی باقی ہے، انتقام شائع ابرار انتقام شائع ابرار ابھی باقی ہے، مرحب عصر کو معلوم نہیں ہے شاید، آخری حیدر کرار ابھی باقی، ہاتھ اونچے حیدری، آخری حیدر کرار، دیو جواب بھائی جان، میں ذرا انتظار نہیں کراونی، میری اگلی قطعے تو بعد میرا قصیدہ شروع ہو جائے گا، یہ سونے سونے چہرے، اے علی ان ولی اللہ نال منور چہرے، اے میرے لالیاں دے چہرے، علی والیاں دے چہرے، ہیں ایں تھوڑے جے مسکاونن تے میرا قصیدہ شروع تھی، کتا وہ سنواوا جڑا سویر دا ہن تک ای مزاج دا سنا ہی نہ ہوے۔ ہیلو بھائی جان، مہدی کو رکھا پردے غیبت میں یوں رب نے، جڑا نیوے پہ بولے دے تہاڈی کمال ہے، مہدی کو رکھا، لالا تیری ستار بھی اباسی ہے، قرآن دا نام یہ پلیز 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 پلیز، مہدی کو رکھا پردہ غیبت میں یوں رب نے، مغلوب تھے سب کوئی بھی غالب ہی نہیں تھا، مغلوب تھے سب کوئی بھی غالب ہی نہیں تھا۔ بھائی جان نہیں سمجھ آئی تائیں دی تفصیل کرا، وال وقت لگ گئے سی، مغلوب تھے سب کوئی بھی غالب ہی نہیں تھا، اللہ کسے سونپتا حجت کی حفاظت، اس دور میں کوئی ابو طالب ہی نہیں تھا۔ ہاتھ اونچے حیدری، اس دور میں کوئی، بولو تو صحیح، ابو طالب ہی نہیں تھا، اور قصیدے کا موضوع ہی ابو طالب، نواں قصیدہ
ਨਵਾਂ ਅੰਦਾਜ਼, ਨਵੇਂ ਲਫ਼ਜ਼ ਤੇ ਨਵੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਤੇ ਵੱਲ ਆਵਣ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਤਾਂ ਨਾ ਹੋਇਆ ਨਾ ਜੀ। ਜਿਵੇਂ ਕੁਰਾਨ ਹੈ ਉਵੇਂ ਇਮਰਾਨ ਹੈ, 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 ਜਿਵੇਂ ਕੁਰਾਨ ਜੀ। ਅੱਜ ਮੈਂ ਪੂਰੀ ਸੱਤਰ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹੀ, ਇਹ ਮੇਰੀ ਪਹਿਲੀ ਸੱਤਰ ਦਾ ਅੱਧ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਕੁਰਾਨ ਹੈ ਉਵੇਂ ਇਮਰਾਨ ਹੈ, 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 ਜਿਵੇਂ ਕੁਰਾਨ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਰਾਨ ਦਾ ਮਜਮਾ ਮੈਂ ਸੱਤਰ ਜਣ ਹੁਣ ਪੜਸਾ। ਤੂੰ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰੇ ਤੂੰ ਆਖੇ ਇਮਾਨ ਤੇ ਨਾਇਣ, ਤੂੰ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰੇ ਤੂੰ ਆਦੇ ਕਲਮਾ ਨਹੀਂ ਪੜਿਆ। ਉਹ ਨਾਲਾ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਮੈਂ ਸਰ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਤੇ ਰੱਖ ਕੇ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਜ਼ਾਕਿਰ ਐਲਾਨ ਕਰਕੇ ਪਿਆ ਦਾ, ਜਿਵੇਂ ਕੁਰਾਨ ਇਮਾਨ ਤੇਰਾ ਸ਼ੱਕ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਇਮਾਨ ਤੇਰਾ ਸ਼ੱਕ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਜਿੰਦਾ ਬਚੜਾ ਅਲੀ ਕੁੱਲ ਇਮਾਨ ਹੈ। ਹੱਥ ਉੱਚਾ ਕਰਕੇ ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ ਜਿਵੇਂ ਕੁਰਾਨ ਹੈ ਇਮਰਾਨ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਰੋਜ਼ੇ ਅਦਲ ਤੋਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਕੁਰਾਨ ਹੈ ਇਮਰਾਨ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਰੋਜ਼ੇ ਅਦਲ ਤੋਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਇਮਾਨ ਤੇ ਤੇਰਾ ਸ਼ੱਕ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਇਮਾਨ ਤੇ ਤੇਰਾ ਸ਼ੱਕ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਜਿੰਦਾ ਬਚੜਾ ਅਲੀ ਕੁੱਲ ਇਮਾਨ ਹੈ। ਜਗਦੇ ਰਹੇ ਜੀਓ ਪਾਕਿਸਤਾਨ, ਜੀਓ ਗੁਜਰਾਤ, ਜੀਓ ਮੰਡੀ ਬਾਬਦੀਨ। ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਬੰਦੇ ਆਪਣੀ ਔਕਾਤ ਚ ਗੱਲ ਕਰਨ ਨਾ ਉਹ ਚੰਗੇ ਨਾਂ ਦੇਣ, ਬੰਦੇ ਪਹਿਲੇ ਆਪਣੀ ਔਕਾਤ ਚੈੱਕ ਕਰੇ, ਆਪਣਾ ਸਟੈਂਡਰਡ, ਆਪਣੀ ਵੈਲਿਊਜ, ਆਪਣੀ ਹੈਸੀਅਤ, ਬਲ ਬੰਦੇ ਉਸ ਹੈਸੀਅਤ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨ। ਅਨਪੜ੍ਹ ਮੌਲਵੀ ਤੇਰੀ ਕਿਆ ਹੈਸੀਅਤ ਹੈ, ਤੂੰ ਚੱਲਣੀ ਗੱਲ ਕਰੇ ਨੇ ਅਲੀ ਦੇ ਬਾਬੇ ਤੇ, ਮੈਂ ਪਿਆ ਦਾ ਤੂੰ ਸਿਰਫ ਓਹੇ ਨੂਰੇ ਚੱਲ, ਤੂੰ ਇਹ ਕੰਮੀ ਉਦੋਂ ਜਗ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਹੈ। ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ, ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ, ਜਿਉ ਅਲੀ ਵਾਲੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਏ, ਤੁਸੀਂ ਰਫ ਮਾਲਵੇ ਓਹੇ ਨੋਰੇ ਚੱਲੇ, ਤੁਹੇ ਕੰਮੀ ਉਦੋਂ ਜਗ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਏ, ਤੁਸੀਂ ਰਫ ਮਾਲਵੇ ਓਹੇ ਨੋਰੇ ਚੱਲੇ, ਤੁਹੇ ਕੰਮੀ ਉਦੋਂ ਜਗ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਏ, ਨਸਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਵਾਲੇ ਦੇ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਮਾਲਕ ਤੇ ਮੁਖਤਾਰ ਏ, ਨਸਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਵਾਲੇ ਦੇ ਨਤੀਜਾ ਤੂੰ ਸਮਝਦਾ ਵੀ ਤੇ ਮੰਨਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਤੂੰ ਸਮਝਦਾ ਵੀ ਤੇ ਮੰਨਦਾ ਕਿਉਂ, ਤੂੰ ਸਮਝਦਾ ਵੀ ਤੇ ਮੰਨਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ ਖੜਾ ਐਸਾ ਸ਼ੈਤਾਨ ਹੈ। ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਹਾਇਦਰੀ
توڑے نعرے دا جواب ببر شیر نعرے دا ببر شیر جواب میرے کے نعرہ حیدری تو سمجھدا وی ہے تے منیندا وی نہیں تو سمجھدا وی ہے تے منیندا وی نہیں تیرے اندر کھڑا رہتا شیطان ہے شیر سنوا وا اللہ دے فرشتے ہی داد رہے ہاتھ بلند کر کے حیدری ادھے بندے نارا مارے ادھے نہیں مارے پل نارا حیدری آؤ جناب شاعر علی محمد جناب قبلا عقیل محسن نقوی سے وہ تشریف گرنا ہے جناب قبلا عقیل نقوی سے شاعر مولا دے بہترین سنن دا موقع مل گیا جی زندگی ہوئے تاری جیندے رہو تسا وسدے رہو تسا سلامت رہو وال بیا پڑھدا تو سمجھدا وی ہے تے منیندا وی نہیں تو سمجھدا وی ہے تے منیندا وی نہیں تیرے اندر کھڑا رہتا شیطان ہے تو سمجھدا وی ہے تے منیندا وی نہیں تو سمجھدا وی ہے تے منیندا وی نہیں تیرے اندر کھڑا شیطان ہے تو سمجھدا وی ہے تے منیندا وی نہیں تو سمجھدا وی ہے تے منیندا وی نہیں تیرے اندر کھڑا ایسا شیطان ہے اگر عقیل محسن نقوی داد دے وے ول تے منے سو عقیل عباس اگر داد دے وے وڈے پیو دا وڈا بچڑا ہے بہت بڑے باپ کا بیٹا ہے عقیل محسن نقوی عام باپ دا بیٹا نہیں ہے بہت بڑے ایسے لوگ صدیے چ نہیں جمدے لالے بہ گئے ہو میرا کو شیر سنواوا سارا سال نہ بھلے مولوی یاد ہے علی دے بابے کیا کیتا او نالائک تو کیا کیتا میرے کول سن او نبی پالے او علی پالے دنیا تے حکم جلی پالے سر جی ہاں تو چنا رہا ہے دری نہیں سر جی ستر میں ہن پڑھ سا اجن دما کیل بھائی نہیں پڑھی ستر تا ہن پڑھ سا تو آدھا علی دے بابے کیا کیتا میں بھی پڑھدا ہوں نبی پالے آئے علی پالے آئے نے دنیا تے حکم جلی پالے آئے نبی پالے آئے علی پالے آئے نے دنیا تے سر جی او نبوت بڑی او امامت بڑی ایویں سمجھو کہ اسلام ہی پال گیا ہاں تو چنارہ حیدری او نبی پال گیا ولی پال گیا نے دنیا دے حکم علی پال گیا او نبوت بڑی او امامت بڑی ایویں سمجھو کہ اسلام یزدان آنکھنا پہ گیا تہیں کیا آنکھنا پہ گیا اللہ ممنون ہے تیرا احسان ہے دل امام نہ دے اے ازلا تو سجیو نہیں عقیل بھائی کو ڈٹھے دے کام کو لے اقبال شاہ جی یہ ہوں میرا اپنا سرائکی انداز ہے اگے میں کھڑا ہوں جی ٹی روڈ دے نان سٹاپ جا رہے ہیں توجہ ہے اگے میں ہم نزاکت شاہ جی جی ٹی روڈ دے ہوں میں واپس لگا گیا ملتان یہ ہوں میرا اپنا ملتانی انداز ہے یعنی ڈی جی خان ملتان ڈی جی خان ملتان اے دل ہی نمام نہ دے اے عزلت سجے ہوئے نے Oh,
دل ہن مومن دے اے اجلا تو سجے ہوئے نے دل ہن مومن دے سر سر وزنی ہوندے زبان ہولی ہوندی اے لالے او سر نہ ہلائے کرو بولے کرو بولے ہائے اے اجلا تو سجے ہوئے نے دل ہن مومن دے حوصلے نال بھائی سجے ہوئے نی سجے لالے سجے ہوئے نی اے کافی ردیف سمجھ آ گیا سجے ہوئے نی اور پوچھو پوچھو آکو تو پوچھو پوچھو آکی میں سجے ہوئے آکی میں سجے ہوئے میں تک اڑا سے لائے دل لے گنی مامل دے اے ازلا تو سجے ہوئے نی بیٹھے ہو سر جی سجے ہوئے نی کجی ہوئے اکیل بھائی لکھا ہے کافیا فٹ کی میں آنے اٹھا کر کے پھر مدری کہے ہو جنہ بچے تو ہوا دا بجنے بجنے ہاتھ بلا کر کے ہائے دری بیٹھے ہو بجے ہوئے نی کجی ہوئے نی فریش ہو گئے ہو فریش دیکھو شاہ جی تو مجمع فریش کر مجمع دیکھو چہرے تو دیکھو چہرے جاتی اکیل جاتی تو مارو مارو جاتی تاکہ ہر چہرہ میں کھلے ہوئے نظر موج بن گئی سویرے 9:30 کنڈا کھڑک دے سویرے 9:30 کنڈا کھڑک دے اسا تھکے ہارے باہر نکلنے آ گترا ہے چار بندے السلام علیکم ہم چاند سے آئے ہیں آج رات 9 اکٹھے ہو جائیں آپ کو دین کی باتیں بتائیں اور آپ کا کلمہ ٹھیک کرائیں ہوں ویکھ لاؤ اسا کلمے والے ساڈے پیر ہیں وہ دے آئے آپ کا کلمہ ٹھیک کرائیں تے میں پیا دا تو نوے نوے سبق پڑھن دے جوال وجہ دین سکھن دے تو نوے بریک تے پیر رکھو نوے نوے سبق سنے نے
دین سکھے بھائی جان اتنے کافی لطف گننے سجے ہوئے نہیں کجے ہوئے نہیں بجے ہوئے نہیں وہ چاہتا کچھ ہو رہے جو او چاہتا ہے ان ہونا نہیں او کے چاہتا ہے تے اسا ہونا نہیں رہنا تو نویں سبق پڑے جائے تے ول ودا دین سکھے دے جیونی تھک گئے نی ہلالی سدا دہک دار نہیں جیندے دل وچ بلا کوئی جیٹی روڈ تو شروع ہویا انج پھردا پھردا او میں بابے بھٹی مزار تے ونج کھڑا اے سلطان الزاکرین احمد بخش بھٹی مرحوم دی طرز ہے کہ تو شروع ہویا ایتھوں ڈنگے تو او کچی ونج کھڑو تا ایک جشن میں پڑھنے ڈنگا ڈنگا 14 اپریل ڈنگے 14 اپریل 9 تو 10 مولا دی آمد دا جشن پڑھنے اعلان ختم ہوا قصیدہ یاد ہے جاگ دیو من پاس لکھا ہے میں پیا پڑھتا ہوں حلالی سجا حقدار دل رہے دری زندگی ہوئے ایک شعر سنوا وا مکاوا مجلس میرے پاس لکھا ہے جے تو مجلس میرے بابے تا سیر چاہو بزرگ جڑے پے ہو تو ذرا سیر تے چاہو شاباش جوان ہے شیر ہے تو تیرے واسطے ڈھیرا بہت سارے دعائیں تو جیندا رہے عیساس ای وڈے سا سمیت جیندا رہے تے وسدا رہے شیر بیا پڑھدا جے تو مجلس تما خوش خبری ہے اوتھ علی دے مخالف دی جا کوئی دو غم شیاں کو کھا گئے
ماں دربار بجنا دھی دا بازار ماں دربار چروں دی ولیے دھی بازار شام ہائیو گولی شام رب العزت تھوڑی اپنی مرضی ہے ذرا ایک گل سنے اے رب العزت وہ میں زینب ہے اگو تنگ بازار دا موڑے او توڑے نہیں ٹرنا پر ٹر دی ہاں میں کدین روک جا کیا بات ہے سونا استقبال کی اے رب العزت کوئی نہیں اوکھی جات آئیے بی بی آدھی میں دکھیا ہاں تے اگو تنگ بازار دم موڑے او توڑے نہیں ٹرنا پر ٹر دی میں کو دین تیرے دے بی بی آدھی نہیں اوف کیتی توڑے امت بھجائے تھک گئے ہو تو تھک تو نہیں سکتے سنے تے میرے ویر دی لاش تے گھوڑے بی بی آدھی کوئی خیر محرم میں کناؤں لے کے دربار دے چھوڑے بڑیاں مجلس ہوئیں بڑے گری ہوئے ان سوادے شاہ جی انہیں علی رضا بھائی بہت بڑا مسائب پڑے بہت بڑا شاہ جی اللہ قبول فرماوے میں کوئی لمبا مسائب نہیں پڑھنا مجلس میری مک گئی ہے میں صرف دو شعر پڑھنے لکھ دے میں کوئی رون دی ہوں یا کی نال دسو بازار کوئی سوکھے ہوں دن بولو یار بولو بازار شاہ جی عقیل بھائی ایسے بھی انہیں جتھوں مرد ہی سوکھے نہیں ٹور سکتے اور صرف دو لفظ سید تو ستا اے مجلسی سیدن دیئے اے سادات پورے ملک دے موجود ہیں ممبر تے بھی تلے بھی شاہ جی دو گلہ تے مسائب دی دنیا مکویں دیئے علی دی دی تے بازار بولو یار مکوی مسائب دی دنیا علی دی دی تے بازار ختم مسائب اس تو وڈے کیڑے مسائب ہو سن بازار دے راشے چ بی بی ٹری ہے نا بولو یار ہاں نہ تا کرو میری سین ٹری ہاں اللہ پاک جان دے وے ایک قرآن میرے سر تے ٹر دے ٹر دے ایک ایو جی اوکھی جا آئیے علی دیاں ساریاں دیاں زمین تے اکھی نال نہ پڑھا میں کدے یوں مسائب پڑھے ہی نہیں جڑا اکھی نال نہ دیکھا جنا زمین تے بیٹھیے ہن میرے پاسے دیکھے آسمان دے پاسے منہ کر کے بی بی آدھیے میں نمازی دی پہ بازار ہے میں زینب تے سر تے ہے ردا کیا بات ہے ہو گئی میری مجلس بابا جی ختم میری مجلس آخری بیٹھ جنہ کو نہیں رومن آیا قسمت کو اکھ ہے لیکن ایک بدوا میں عرض یا کرے سا جے رو نہ سکو تو ایک دفعہ سیر دا پرسا کرائے چا اس ویلے دا اے میں مصرا بی بی تو پینے آئے
جد بازار دی بھیڑ چ جناب سجاد جو ڈٹھے تو پھوپھی دا سر لو لوہار نظر آیا تھوڑی نظر عقیل بھائی میں نے کو صرف اتنی ریکویسٹ کی تھی اور انہوں نے سگوئی دا سر دا پرسک جناب سجادہ دل اما حلو لیڑا دائیے شل مری اما سجادہ دل اما اے سر چھون کی آئے علی دی دی شمر علی پاسے اشارہ کر کے آ دیئے سارے اے کمینہ مرے داریے بی بی دا سارے چنیزے تو سر دا ماتم نہ کرے سے ماشاءاللہ.